مخصوصا جناب آل کرتوٹ گروپ دوستانی محبت ہے یاور مانی رادا زین کرتوٹ رادا شانی کرتوٹ رادا مہران میور انہاں دی محبت جناب چودھری عرفان صاحب افسر اوٹا انہاں دی محبت دے مطابق میں چند بول پیش کرساں لکھیا بڑے خوبصورت الفاظ نا جناؤ بڑی خوبصورت کلمکاری لکھن والی کیونکہ ہستیاں خوبصورت منزلہ خوبصورت مقام خوبصورت اعلی و عرفا اتنے کے جتنی ساڑیاں عقلا اور شعور جڑے ہے وہ وسط نہیں رکھنے لکھن والے لکھیا
गाने पेश करना बिलकुल सारे कदी मशीन सब ज्यादा سيد شاهد بخاري جي سمزادا زايد بخاري وسمزادا مجاهد بخاري رضا شوقت صاحب راجا ساقل راجا کشميري راجا کشميري صاحب ناصر راجا سوهر ناز جي سمدر گروپ پردیسی راجا شراز سمدر یونان راجا شوقت درشو کا اتنی جی سید اجاز شاہ ایرانی آگو کی تو رہی جی راجا رمی صاحب سلطنہ کرنے کا عدیر ازاد صاحب شہزان شاہ صاحب سلطنہ کرنے کا جی سنی راجبوت اسد اللہ نازش سمروڑ تیواز کتی کے يا دي كردي نه مودا علي دي ملنگ مايا آواز کی تھی علي وردا زمانے تے کوئی پیر حقاب سارے بھائی راجہ شاہی عمران نظیر صاحب جی خان فرید صاحب چودھری عرفان صاحب آواز کی تھی کوئی علی بر کا زمانے تھے Thank you.
ندي مسلم درباري عليا پھر سید شاہ جلی شاہ صاحب اور ادنی انتظامیا اس تو بعد پھر ساغان تھوڑی جی سیٹنگ کرسا اس تو بعد تسنے کو دیر دی گل کرسا محسن شاہ صاحب نجات مدر شاہ صاحب نجف شاہ صاحب سہم شاہ صاحب شانی شاہ صاحب اور جناب احسان خان اور عمر بٹ گنی جان کو لگا سرکاری حضر قرار سرکاری علی نشان نے اندر چند بول پیش کرسا دیکھیا قسمت والے قسمت والے لوگ تیتید کر دے تیتید ایک دن میں علی علی کا
لڑائی آئی ہے ہن
گرم کر دی تھی محبت نے نظر کر دی تھی اپنے جان والوں پر پیار نے نظر کر دی تھی دل پھیر دیتے پھر دل پھیرے اس نے ذکر والے پاسا لائی چھوڑے اے رب نے دوستاں نے کرامات آئیاں صوفی عبد الرحیم دیوان لاہوری لکھ رہے بسم اللہ کرا اڑے لا کے پیار دی یار دے نال والی جتی او سمجھو جیڑی یار گئی اے ولي ہونا رب نو دوست
جدا رب نے دوست کی نہ منایا دنیا پر رہنے آمی جدا دنیا داری نے ایک دوست ہونا نا اس کی کوئی نہ مننا تو بندہ آنا میں تو کی نہ مننا جدا رب نے دوست ہوا ہے مست سب لکھنے See what?
Yeah.
لے آنا اے استاد محترم نے ساڈے اساں تے تھوکا تے نہ کہہ سکدے تے آواز کیتی کے Yeah.
نازم پر ہی ہو جو بن جوانی نہ رہی ایسا بہارا نہ ٹائم گزر جانا اکثر تسا تکنے ہو سو جوانی نے ٹائم پر چاہیاں سنگیاں دوستوں کی بھی چاہیاں رشتہ داروں کی بھی یاد کیوں نہیں ہونی تھوڑا بڑا بار سنانا دلا اور کوئی نہیں پوچھنا سنا بڑے بڑے رشتے جانے آخیا کہ آج کے لاس دیوانے نے زندگی یاد محبوب نے اندر گزر جانی حال خستہ ہو جانا نظر کرم محبوب کر دیتی ایک دفعہ روح برو آ گیا کیا ہویا مدعباد قسمت مقدر نینال روبو رو آگیا ہے مڑی کر لی ہے گڑی روبو رو آگیا ہے باد مدتا ذرا مک تم پردہ یا داتا سی کیوں پردہ داتا سی یہ ٹوٹ گٹنے میرے جفیاں پا دے ٹوٹ گٹنے میرے او جفیاں پا دے بن بھی جنے نال چھوا دا سہی ایک واری اکھا جفیاں دا با وچنے نال نین سما دا سہی لیکن آخر تو لکھا کہ او مالو جان دا دولت تو بھی ناز او میری اجڑی ہوئی دنیا سادا سہی زمانے نے دکھ
صحیح کہندے بہاراں بازار دیکھنا تیرے بغیر بجان مال تے دولت مفین حاضر میری جڑی اے دنیا وساتا صحیح
مارا یار وی کون سہی سی مارا یار وی اے پاری درہاریا خبر اسنے تار تو یار گیا سے ڈکیں جو رحم جی ہنا ولكن يجب ان ساري ترفون
بسم الله جی باطور حاضری ایک ایک شعر ایک ایک شعر واقعی کربلا کے سلسلے سے بیان کر سر شہادت کی تفسیر ہو جائے مسلمانوں کا روزہ قبلہ شبیر ہو جائے علی کا زیب و زین زندہ ہے زہرا کا چین زندہ ہے مت پوچھ وقت کی بے زبان کتابوں سے جب بھی سنو آزاد کا مان لو حسین زندہ ہے سوا اپنی حاضری پیش کر چھوڑی ہے ایک ضروری گل ساڈے بھائی عبد الخالق کلی صاحب جڑے عمرہ کریدا آئے کالی پہنچے میں اپنی طرفوں انہاں کی بہت مبارک باد پیش کرنا اللہ پاک انہاں کی سفر نبی جتنے بھی قدم انہوں نے اٹھے اس نے بدلے اللہ پاک انہاں کی عظیم اجر تے نواز جی مہربانی شکریہ جی اور اللہ پاک کوئی دانی حاضری اپنی پاک بارگاہ نے اندر قبول کرے سارے دوست پرا ہو آمین تو اسا استاد جی محبت نے سدا مقروض رہا سا ایک شعر واقعہ کربلا تے پیش کرسا محترم یعقوب فکری صاحب لکھنے ہیں میرے سجنا کربل وچ نبی دی یاد اٹھے
مسجد کے صفوں سے نکل کر کبھی مقتل کی طرف تو دیکھ تو ہی تجھے امام پاک کے سجدے سے ملے گی کسی لکھن والے اس طریقے نہ لکھیا وائی پیا سوچنا کاتب بوئی او شوکے کی میرے اسیرہ دا سفر لکھتے ہی غلط لکھیا جس کربل نو جنگ لکھیا مزمنا اندر موجود جتنے بھی دوست آ سارے ہیں بھی میری طرف السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سارے بھائی راجہ ارسلان کے ایسے راجہ نشاط سرساوا نائک تریاد سرساوا اور زائد اکرام صاحب ایڈمن کے بھی ہے مجال میں رامی جکشیر سارے دوستو یہ میری طرف موت بہت بہت اسلام پیشا سادہ اسلام دیکھے میں بات ہو رہے آزی در برانہ دیکھا سا دیکھا کے اس کی مومنی بادا سانگ سا پڑا لکھا کہ باج مومنی